أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی کو کس سے محبت کرنے کو کہا؟ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اے پیاری بیٹی، کیا تم سے اس سے محبت نہیں کرو گی جس سے میں محبت کرتا ہوں؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، کیوں نہیں، یعنی میں اس سے ضرور محبت کروں گی جس سے آپ محبت کرتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سو تم اس عائشہ سے محبت کرو۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امہات المومنین، تمام مومنوں کی ماں ہیں، اللہ رب العزت نے انہیں یہ خاص مقام و مرتبہ عطا فرمایا ہے، اس لیے ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم ان کی عزت، حرمت اور عظمت کی حفاظت کریں۔ اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔